الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم. ابھی قرآن کریم کی ایک آیت کا ایک حصہ میں نے پڑھا تھا، ارشاد ہے رب العالمین کا النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، نبی کا مومنوں پر حق اپنی جانوں سے زیادہ ہے، نبی کے ساتھ مومنوں کا تعلق اپنی جانوں سے بڑھ کر عزیز ہونا چاہیے۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایمان کا معیار اور ایمان کی پہچان یہ بتلائی ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، جب تک کوئی میرے ساتھ اپنے والدین، اپنی اولاد اور سب لوگوں سے زیادہ محبت نہیں کرے گا، محبت نہیں رکھے گا، اس وقت تک وہ مومن نہیں بن سکتا، مومن نہیں کہلا سکتا۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، آپ کا احترام، آپ سے عقیدت، آپ سے گہرا تعلق، یہ ایمان کا تقاضا بھی ہے اور فطری بھی ہے۔ فطری اس لیے ہے کہ جتنے اسباب محبت کے ہو سکتے ہیں، کسی سے محبت کرنے کے، کسی کی محبت دلوں میں پیدا ہونے کے، جتنے اسباب ممکن ہیں، وہ سب کے سب اللہ تعالیٰ نے آپ کی ذات گرامی میں جمع کر دیے۔ اگر تھوڑا غور کیا جائے تو بنیادی اسباب کسی بھی شخصیت کی محبت پیدا کرنے کے چار ہیں۔ شاید محبت پیدا ہوتی ہے کسی کا حسن دیکھ کر، میں ایسی ویسی محبت کی بات نہیں کر رہا، ویسے بھی محبت ہو جاتی ہے، اس نے صورت سے اچھی قسم کی محبت بھی ہو جاتی ہے۔ حسن صورت، ظاہری صورت کا اچھا ہونا، پرکشش ہونا، یہ ایک وجہ بنتی ہے محبت کی۔ دوسری وجہ ہے حسن سیرت، حسن کردار، باطنی حسن، اندر کی خوبصورتی، انسان کے کردار کی خوبصورتی، یہ بھی دلوں میں احترام بھی پیدا کرتی ہے، محبت بھی پیدا کرتی ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ کسی کا ہم پر احسان ہو، کسی نے ہماری کوئی خدمت کی ہو بڑی، اس سے بھی قدرتی طور پر محبت پیدا ہوتی ہے۔ خدمات، احسانات کسی فرد کے لیے ہوں یا افراد اور انسانیت کے لیے ہوں، وہ بھی محبت پیدا کرتی ہے، ان سے بھی دل میں عقیدت، محبت، احترام پیدا ہوتا ہے، احسان کرنے والے کے لیے، خدمات انجام دینے والے کے لیے۔ اور چوتھی، لو بگیٹس لو، محبت محبت پیدا کرتی ہے۔ کیا مطلب؟ اگر میں آپ کو چاہوں گا تو آپ بھی مجھے چاہیں گے، فطرت ہی کسی کی خراب ہے تو الگ بات ہے، لیکن اگر آپ کو یقین ہو جائے کہ میں آپ کو دل سے چاہتا ہوں تو آپ کے دل میں بھی میرے لیے محبت پیدا ہو۔ اب یہ جو چار اسباب ہیں، ان کے بارے میں دیکھیں کہ کس طرح آخری درجے میں بدل جائے حتم، اللہ تعالیٰ نے آپ کی ذات میں یہ چاروں اسباب جمع کیے۔ جہاں تک ظاہری حسن کا، حسن صورت کا تعلق ہے، اور اس کے ساتھ حسن سیرت، تیری صورت سے ہے عالم میں بہاروں کو قرار،
اور تیری سیرت کے سوا دنیا میں رکھا کیا ہے؟ جن لوگوں نے، جن خوش قسمت لوگوں نے اپنی خوش قسمت آنکھوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، ان کی باتیں سنیں تو حیرانی ہوتی ہے کہ اتنا حسن صورت اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا۔ حضرت براء صحابی رسول، جن کی مبارک آنکھوں نے، خوش قسمت آنکھوں نے آپ کو دیکھا، وہ کہتے ہیں کہ لم ارا قبلہ ولا بعدہ احدا ہو اجمل من، میری آنکھوں نے آپ سے حسین، آپ سے خوبصورت، آپ سے جمیل کسی اور کو نہیں دیکھا۔ اور حضرت ابو ہریرہ دوسرے خوش قسمت ہیں جنہیں صحبت رسول میسر ہوئی اور آپ کو دیکھنے اور آپ کے پاس رہنے کی سعادت ملی۔ وہ کہتے ہیں کہ کان الشمس تجری فی وجہ، آپ کو، آپ کے چہرے پر نظر پڑتی تھی تو لگتا تھا کہ آفتاب چمک رہا ہے، سورج دمک رہا ہے۔ تیسری گواہی، تیسری شہادت کعب بن مالک کی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہتے ہیں کہ جب آپ خوش ہوتے تھے، اذا سرا، جب آپ خوش ہوتے تھے کیا ہوتا تھا؟ استنار وجہہ کانہ قطعۃ قمر، آپ کا چہرہ اس طرح دمکتا تھا گویا کہ چودھویں کا چاند ہے۔ اور پھر حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ، جنہیں بچپن سے لے کر آپ کو دیکھنے، آپ کے ساتھ رہنے، ملنے کی سعادت ملی، وہ بڑی عجیب بات کہتے ہیں، دو باتیں کہیں انہوں نے۔ انہوں نے کہا کہ لا لمست دیباجم ولا حریرن الجن من کف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ سے مسافہ کرنے کی سعادت عزت ملتی تھی، آپ کی ہتھیلی سے ہمارا ہاتھ مس کرتا تھا تو یوں لگتا تھا کہ یہ ہتھیلی ریشمی ہے، ریشم کی بنی ہوئی۔ اور دوسری بات کہی کہ ولا شمم تو راحت مسکم ولا امبر اطیب من راحت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے امبر اور مسک کی خوشبو بھی سونگی ہے لیکن آپ کے جسم مبارک سے اٹھنے والی قدرتی خوشبو ان تمام خوشبوؤں سے بہتر تھی اور اعلیٰ تھی۔ یہ تھا آپ کا حسن ظاہری جو اللہ تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شعر کی صورت میں ایک دفعہ کہا تھا کہ یوسف علیہ السلام کو دیکھنے والیوں نے بے خبری میں اپنے ہاتھ کاٹ لیے، انگلیاں کاٹ لیں، میرے یوسف کو دیکھتی تو پتہ نہیں کیا کیا کاٹ لیتی۔ اور جہاں تک حسن سیرت، حسن کردار، حسن اخلاق کا تعلق ہے، اللہ کی گواہی موجود ہے، انک لعلی خلق عظیم، آپ کے اخلاق بڑے عظیم ہیں، بڑے بلند ہیں، آپ بلند اخلاق ہیں۔ اور جس چیز کو رب عظیم عظیم کہے، بڑا کہے، وہ یقیناً بہت بڑی ہوگی۔ اور پھر اس کردار کو، اس اخلاق کو، اس سیرت کو اللہ تعالیٰ نے منکرین کے سامنے ایک چیلنج کے طور پر پیش کیا ہے، آپ کی زبان سے کہلوایا قرآن نے، فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ، میری نبوت کا انکار کرنے والوں، تم نے میرا بچپن بھی دیکھا ہے، تم نے میری جوانی بھی ملاحظہ کی ہے، یہ ڈھلتی ہوئی عمر بھی تم دیکھ رہے ہو، رکھو اعتراض کی انگلی کہاں رکھتے ہو، کرو اعتراض، بچپن میں خدا نخواستہ یہ چھوٹی سی لرزش ہو گئی یا جوانی میں ہو گئی یا بڑھاپے میں ہو گئی، کرو اعتراض کہاں کا،
تمام تر مخالفت کے باوجود اس چیلنج کو قبول نہیں کر سکے آپ کے مخالف منکرین، کرتے کیسے؟ وہ تو اپنی زبان سے کہا کرتے تھے، مانا کرتے تھے، تسلیم کرتے تھے کہ آپ صادق ہیں، آپ امین ہیں. الفضل ما شہدت بھی الادا، وہ بھی وہ ہے جس کو دشمن بھی تسلیم کریں. دشمن بھی تسلیم کرتے تھے کہ آپ کا اخلاق، آپ کا اخلاق، آپ کا کردار، آپ کی زندگی بے داغ ہے، پاک ہے، اتنی پاک کہ اللہ قدوس نے اس کی قسم کھائی اس زندگی کی. لعمرک انہم لفی سکرتہم یعمہون، لعمرک آپ کی عمر کی قسم، آپ کی زندگی کی قسم، پاک چیز کی پاک خدا نے، پاک رب نے قسم کھائی. اور سیرت کے بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سنیں، جو کہتے ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس کفن و اصدق الناس لہجتن و اکرم الناس و اکرمہم عشیرتن و الجنہم عریقتن. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سب سخاوت کرنے والوں سے زیادہ سخی تھے، سب سچوں سے زیادہ سچے تھے، دل کے بہت نرم تھے، رحمت رحم والے تھے. اور اکرمہم عشیرتن، میل جول میں، معاشرت میں، رہن سہن میں، ملنے جلنے میں، سب انسانوں سے بہتر، سب لوگوں سے بہتر. یہ آپ کے اخلاق و کردار کا ایک ہلکا سا نقشہ ہے. پھر جو خدمات آپ نے انجام دی ہیں، کسی ایک فرد کے لیے نہیں، پوری انسانیت کے لیے، جس طرح عالم عرب کو اور پھر پوری دنیا کو جہالت کے، شرک کے، غلاظت کے اندھیروں سے نکالا، ان کے عقائد کو درست کیا، ان کے اعمال کو صحیح کیا، ان کے اعمال کی اصلاح کی، چوروں کو راستوں کا محافظ بنایا، بدکاروں کو عصمتوں کا نگہبان بنایا، جوا بازوں اور شرابیوں کو سالے انسان بنایا، سالے لوگ بنائے، اور ایک دو چار دس چند سو چند ہزار بھی لاکھوں اپنی زندگی میں، اور کروڑوں اور اربوں اس کے بعد، اور یہ سلسلہ جاری ہے. آپ کی تعلیمات اور آپ کا نمونہ اب بھی موجود ہیں. اور صحیح کہا نا کسی نے کہ شایا ہے تجھ کو سرورِ کونین کا لقب، شایا ہے تجھ کو سرورِ کونین کا لقب، نازا ہے تجھ پہ رحمتِ دارین کا خطاب، برسا ہے شرق و غرب پر ابرِ کرم تیرا، آدم کی نسل پر تیرے احسان ہے بے حساب. آدم کی نسل پر تیرے احسان ہے بے حساب. پوری انسانیت کے لیے آپ کی خدمات ہیں، آپ کی کنٹریبیوشن ہے، جو قابل قدر بھی ہے اور قابل محبت بھی ہے، جس سے دلوں میں احترام پیدا ہوتا ہے، عظمت پیدا ہوتی ہے، محبت پیدا ہوتی ہے، الفت پیدا ہوتی ہے، ہونی چاہیے. پھر میں نے کہا تھا کہ محبت کا جواب محبت ہے. جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت سے، اپنی امت سے، ہم سے، ہمارے سمیت اپنی امت سے ٹوٹ کر محبت کی ہے، ٹوٹ کر محبت، تو ہم آپ سے محبت کیوں نہ کریں، کیوں نہ کریں آپ سے محبت. اور کیسے محبت کی؟ امت کی فکر، امت کی دعائیں، امت کے لیے دعائیں، امت دعوت کے لیے بھی اور امت اجابت، جنہوں نے نہیں مانا ان کے لیے بھی، جنہوں نے مان لیا ان کے لیے. ساری انسانیت آپ کی امت اس حوالے سے، دعوت کے حوالے سے، ان کے لیے بھی دعائیں کی اور بہت دعائیں کی.
کرتے رہے ان کے لیے, ان کی ہدایت کے لیے, ان کی بہتری کے لیے. اور فرماتے ہیں اور درست فرماتے ہیں, انا آخذم بحجوزکم عن النار, لوگو تم اپنے برے عقیدے اور بدعملی کی وجہ سے بھاگ بھاگ کر بگ ٹوٹ جا رہے ہو جہنم کی طرف, اور میں تمہاری کمروں میں ہاتھ ڈال کے پکڑ کے کھینچ رہا ہوں کہ تمہیں جہنم سے بچا لوں. یہ آپ کی انسانیت سے محبت ہے, یہ آپ کی امت دعوت اور پوری انسانیت سے محبت ہے. اور پھر وہ اصل امت جس نے آپ کو مانا اور جس نے آپ کو قبول کیا, اس کے لیے راتوں کو رو رو کر, اٹھ اٹھ کر اور رو رو کر, کئی واقعات آتے ہیں حدیث میں. حضرت عبداللہ بن مسعود نے کہا مجھے قرآن سناؤ. میں سناؤں آپ کو؟ سناؤں؟ ہاں مجھے سناؤ. سورہ نساء کی تلاوت کی, آیت کریمہ آ گئی, فَكَيْفَ اِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. کیا کیفیت ہوگی اس روز اس وقت جب ہم ہر امت پر گواہ لائیں گے ان کے عقیدے اور عمل پر, اور آپ کو اس امت پر گواہ کے طور پہ کھڑا کریں. اس وقت کا تصور کر کے, اپنی امت کا خیال کر کے آپ رونے لگے اور روتے چلے, کہا بس کرو اب مزید سننے کی طاقت نہیں. اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیشی قیامت کے دن اللہ کے سامنے, اور اللہ کا پوچھنا کیا تم نے اور تمہاری, کیا تم نے تعلیم دی تھی کہ میری اور میری ماں کی عبادت کرو؟ وہ کہیں گے میں کیسے کہہ سکتا تھا یا اللہ, میں نے تو وہی بات کہی جو تو نے مجھے فرمائی تھی, ان عبد اللہ ربی و ربکم, کہ اللہ کی عبادت کرو وہی میرا اور تمہارا رب ہے. اور پھر آگے فرمایا کہ ان تعذبہم, فرمائیں گے ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم, اے اللہ اگر تو ان کو بخش دے تو تیرے بندے, اگر تو ان کو عذاب دے تو تیرے بندے ہیں, بخش دے تو کوئی تجھے پوچھنے والا نہیں, تو غالب حکمت والا ہے. اس آیت نے بھی اپنی امت کے تصور میں آپ کو رلایا اور رلاتی چلی گئی ہے. اور پھر مسلم میں وہ حدیث آتی ہے, ساری حدیثیں پسندیدہ ہیں, یہ حدیث خاص طور پر مجھے بہت پسند ہے. فرماتے ہیں کہ لکل نبی دعوت مستجابہ, ہر نبی کو اللہ تعالی نے ایک سنہری دعا عطا فرمائی. سنہری دعا یہ کہ جو مانگو گے جس طرح مانگو گے ملے گا. فاستاجر کل نبی دعوتہ, ہر نبی نے اس اہم ترین اور سنہری دعا کو استعمال کر لیا اپنی زندگی میں, اللہ سے جو لینا تھا مانگ لیا, لے لیا. اور اپنے بارے میں فرمایا کہ وختبات و دعوتی شفاعت لامتی, میں نے اپنی اس خاص دعا کو محفوظ کر کے رکھا ہوا ہے, بچا کے رکھا ہوا ہے. کس کے لیے؟ میرے اور آپ جیسے گناہگاروں کے لیے, ہمارے لیے, آپ کے لیے, امت کے لیے. وختبات و دعوتی شفاعت, اور یہاں یاد کریں ذرا وہ تمام مشکل مراحل, وہ تمام مشکلات اور مسائل جن سے آپ گزرتے رہے. شیب ابی طالب 2 سال سے زیادہ عرصہ محصور کیے گئے, بائیکاٹ کیا گیا, کھانے پینے کی چیزیں بھی بند کی گئیں, گھاس پتیاں بھی کھانی پڑی ساتھیوں کو, پیشاب میں بھیگے ہوئے چمڑے جو بچوں کے نیچے بچھاتے تھے رات کو, وہ بھی آگ پر بھون کر کھائے لوگوں نے. دعائیں تو کی ہوں گی اللہ سے, ضرور کی ہوں گی, لیکن اس دعا کو استعمال نہیں کیا, اس کو محفوظ رکھا. طائف لڑکے اوباش پیچھے لگائے گئے, دشنام ترازی, گالیاں, استہزاء, مذاق, پتھر پھینکے انہوں نے, پتھر مارے, آپ کے جسم مبارک کو زخمی کیا, لہو لہان کیا. لکھا ہے کہ جب آپ تھک کے بیٹھ جاتے تھے اس تعاقب سے اور سنگ زنی سے, پتھر زنی سے بیٹھتے تھے, وہ بدماش اوباش لڑکے آتے تھے
یَزُدُّونَهُ وَيُقِيمُونَهُ وَيَرْمُونَهُ بِالْحِجَارَةِ، آپ کے بازوؤں میں بغلوں میں ہاتھ دے کے زبردستی اٹھاتے تھے، چلنے پر مجبور کرتے تھے، پھر پتھر مارتے. دعائیں کی، اس دعا کو یہاں بھی استعمال نہیں کیا. فرشتہ آیا، اس نے کہا کہ میں ان کو پیس کے رکھ دیتا ہوں پہاڑوں کے درمیان. فرمایا نہیں، یہ نہیں مانتے ان کی اولادیں مان جائیں. لعل اللہ یخرج من اصلابہم من یعبد اللہ، شاید اللہ ان کی اولادوں کو ایمان کی توفیق دے دے، ان کو نہیں مارنا، ان کو اسی طرح رہنے دے. دعا یہاں بھی استعمال نہیں کی. بدر رو رو کے مانگا اللہ سے فتح، فتح و نصرت. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل پسیج گیا، فرمایا بس کرے اللہ کے رسول، آپ کا رونا ہم سے دیکھا نہیں جاتا. مانگا، ضرور مانگا، دعائیں کی، اس خاص دعا کو استعمال نہیں کیا. اور بات وہی ہے، کیوں نہیں کیا؟ شفاعت لامتی، وہاں جا کے کریں گے اپنی امت کی بخشش کے لیے، مغفرت کے لیے. یہ ہے آپ کی امت سے محبت. اور اس میں اس وقت کے لوگ اور صحابی شامل نہیں، ہمارے جیسے بعد میں آنے والے بھی، ان سے بھی آپ کی محبت، ان کے بارے میں آپ کا فرمان سنیں. مسند احمد، وددت لو لقیت اخوانی، میری بڑی خواہش ہے، میں بہت چاہتا ہوں کہ اپنے بھائیوں کو ملوں. صحابہ نے کہا افلسنا اخوانو، کیا ہم آپ کے بھائی نہیں ہیں؟ آپ کن بھائیوں کی بات کر رہے ہیں اللہ کے رسول؟ آپ نے انتم اصحابی، تم میرے ساتھی ہو، صحابی ہو. ولكن اخوانی الذين آمنوا بي ولم يرون، میرے بھائی وہ ہیں جو مجھ پر ایمان لائیں گے حالانکہ انہوں نے مجھے دیکھا بھی نہیں، وہ میرے بھائی ہیں. بھائی کہاں ہمیں، کتنا اعزاز ہے. اور مسلم میں ایک دفعہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے درخواست کی، اللہ کے رسول میری دعا فرمائیں، مغفرت کی دعا فرمائیں. آپ نے دعا فرمائی، اللہم اغفر لعائشہ ما تقدم من ذنبها وما تاخر وما اسرت وما اعلنت، اللہ عائشہ کو معاف کر دے، اس کی مغفرت کر دے، اس کے اعمال میں جو آگاہ پیچھے ہے، چھوٹی موٹی بات آگے ہو گئی، پیچھے ہو گئی، پہلے ہو گئی، بعد میں ہو گئی، نہ ہوئی، اسی چھوٹی لنسیاں بھی معاف کر دے، جو پوشیدہ باتیں ہیں وہ بھی معاف کر دے، جو ظاہری ہیں وہ بھی معاف کر دے. حضرت عائشہ نے خوش ہو کے ہنسنا شروع کیا، ہنستی چلی گئی، ہنستی چلی گئی خوشی سے. تو آپ نے فرمایا ایسر کے دعائی، بڑی اچھی لگی ہے میری دعا تجھے عائشہ. تو انہوں نے کہا کہ مالی لا یسر نی دعا، آپ کی دعا مجھے کیوں نہ اچھی لگے، آپ نے تو اتنی بڑی دعا میرے لیے کر دی. آگاہ پیچھا اعمال کا اور سارا خفیہ اور علانیہ اور سب کچھ معاف ہو جائے، مجھے اور کیا چاہیے، اس سے بڑی بات مجھے اور کیا چاہیے. اور پھر کیا فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ سننے والی بات. آپ نے فرمایا واللہ انھا لدعوتی لامتی فی کل صلاۃ، اللہ کی قسم یہ میری دعا صرف تمہارے لیے خاص نہیں، یہ دعا میں ہر نماز میں اپنی ساری امت کے لیے کرتا ہوں. یہ ہے آپ کی محبت امت سے، تو امت کیوں نہ محبت کرے. میرے دوستو اور عزیزو، حسن صورت بھی، حسن سیرت بھی، حسن کردار بھی، خدمات بھی، احسانات بھی، محبت بھی، تو یہ سارے اسباب جمع ہیں آپ کی ذات گرامی میں، جو ہمارے لیے آپ سے محبت فطری بنا دیتے ہیں میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. میرے رسول کے نسبت تجھے اجالوں سے، میں تیرا ذکر کروں صبح کے حوالوں سے، نہ میری نعت کی محتاج ذات ہے تیری، نہ تیری مدح ہے ممکن میرے خیالوں سے. وآخر دعوانا الحمدللہ.